السلام علیکم ناظرین بیابانی نیوز چینل میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے۔ ڈالتے ہیں نظر ایک اہم خبر کی جانب۔ بارگاہ شریف حضرت شجاع الدین رحمۃ اللہ علیہ کی محفل و ذکر و اذکار کا منظر۔ بارگاہ شریف حضرت شجاع الدین رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں ذکر و محفل کا اہتمام بروز جمعرات بعد مغرب منعقد کیا گیا۔ یہ بارگاہ عیدی بازار پر واقع ہے، جہاں پر حاضرین نے شرکت کیا اور ذکر و محفل سماع میں اپنی حاضری دی۔ آئیے دیکھتے ہیں تفصیلی رپورٹ ایڈیٹر چیف سید غوث محی الدین کی بیابانی نیوز سے۔ ہفتہ واری ذکر و محفل ہیز آرگنائزڈ ایٹ بارگاہ شریف حضرت شجاع الدین رحمۃ اللہ علیہ انڈر دا سپرویژن آف آصف پاشا شہزادہ نشین بارگاہ حضرت شجاع الدین رحمۃ اللہ علیہ۔ بیو رپورٹ فرام ایڈیٹر چیف سید غوث محی الدین بیابانی۔ اسی طرح کی ہم خبروں کے لیے بیابانی نیوز چینل کو لائک شیئر اور سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔ آپ اندازہ لگائیں گے جو مشہور حدیث شریف ہے، جس کو علم کے باب میں ہمیشہ بیان کیا جاتا ہے، طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم و مسلمہ۔ علم کا طلب کرنا، علم کا حاصل کرنا، طلب علم علم کا طلب کرنا فریضۃ علی کل مسلم و مسلمہ، فرض ہے مسلمان مرد اور مسلمان عورت۔ اس سے آپ تحصیل علم طلب علم کی اہمیت کا اندازہ لگائیے کہ حضور نے فرمایا فرض ہے، یعنی اس کے نیچے کے درجے میں کوئی نہ سمجھے، غیر ضروری اور غیر اہم نہ سمجھے، بلکہ تحصیل علم کو فرض کرنا۔ برحمتك يا ارحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين.